बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सैयदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सैयदी या हबीब अल्लाह। नाज़रीन, मैं रफ़ीक मुग़ल और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे भारत जो पाकिस्तान का 75 साल से अज़ली दुश्मन है और भारत मुसलसल पाकिस्तान के खिलाफ हर्जा सराई भी करता है, वो चाहे वो मुसल्ला हो या फिर सियासी बयानात हो। लेकिन पाकिस्तान की तरफ से हमेशा जो है वो अमन का पैगाम दिया गया और पाकिस्तान से कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि भारत की तरफ से जो है वो अटैक किया गया हो, भारत पर अटैक किया गया हो, पहल की गई हो किसी भी जारियत की। लेकिन भारत जो है वो हमेशा से करता चला आ रहा है। लेकिन जुल्म एक ऐसी चीज़ है कि एक दिन ऐसा आता है कि जालिम जो है उसको पसपाई का सामना करना पड़ता है। यही जो भारत में भी हुआ उसकी तफसील आपके सामने रखेंगे। भारत जो है उसकी जितनी भी सियासी हुकूमतें आई हैं, जितने भी उनके वज़ीर आज़म आए हैं सन 1947 से लेकर आज 2023 आन पहुंचे हैं, उन्होंने हमेशा पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो जारहाना पॉलिसी अपनाई है। उसकी वजह यह है कि उन्होंने जब भी भारत में वोट लेना होता है तो पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो बयानबाजी करना होती है, पाकिस्तान की सरहदों पर जो है वो कशीदगी करनी होती है, कश्मीर में मुजालिम को जो है मजालिम की इंतहा करनी होती है। उसके बाद फिर उन्हें जो है वोट मिलता है जाके। इसी तरह से हालिया हुकूमत जो है नरेंद्र मोदी ने गुज़श्ता 75 सालों के तमाम रिकॉर्ड्स जो हैं वो तोड़ दिए हैं जुल्म और बर्बरियत के। कश्मीर में जिस तरह मोदी ने अपनी मुसल्लह फौज को इस्तेमाल किया है, इसकी कोई भी मिसाल नहीं मिलती। लेकिन आखिर किसी भी चीज़ का जो है वो आखिर ज़रूर होता है, कोई भी रात हो उसका सवेरा ज़रूर होता है। भारतीय फौज में भी बहुत सारे ऐसे अफसरान हैं, बहुत सारे ऐसे उनके एहलकार हैं, उनके मेजर जनरल हैं, उनके कर्नल हैं, ब्रिगेडियर्स हैं, उनके सिपाही हैं, जिनके सीनों में दिल धड़कते हैं, इंसानियत के लिए जिनके दिलों में दर्द है। आज वो बात बताएंगे आपको कि भारत में इस वक्त क्या होने जा रहा है। मोदी ने भारत को किस किस लेवल तक जो है पहुंचा दिया और कितना बड़ा नुकसान पहुंचाया है भारत को, ये खुलकर आपको बताएंगे। भारत को जिस तरह से उसने अपनी आर्मी को कश्मीर में इस्तेमाल किया, 2019 फरवरी के महीने में आपने देख लें कि पाकिस्तान में जिस तरह आके उन्होंने अटैक किया, उसके बाद जब मुंह तोड़ जवाब मिला है भारत को, उनकी आर्मी को मुंह तोड़ जवाब मिला, उनके तैयारे जो हैं वो दिन की रोशनी में गिराए गए थे, पूरी दुनिया ने देखा था। उस वक्त भी मोदी को मुंह की खाना पड़ी थी। आज हम आपको बताते हैं कि भारतीय फौज में जो है वो बगावत हो चुकी है मोदी की पॉलिसीज की वजह से, क्योंकि मोदी जो है वो बिला वजह कश्मीर में इतने मुजालिम डा चुका है। अभी 2024 में भारत का जो है वो इलेक्शन आने वाला है, उसमें उसने कार्रवाइयां जो है वो मजीद तेज कर दी हैं। राम मंदिर बनाया जा रहा है, बाबरी मस्जिद जो शहीद की गई थी उस पर, और उसको लेकर भी एक जो है वो नेगेटिव जो है वो पेश किया जा रहा है आवाम को, राम मंदिर पर जो है वो पाकिस्तान की जानिब से कोई हमला करने की जो है वो एक प्लानिंग की जा रही है। जैश ए मोहम्मद का जो है वो नाम इस्तेमाल किया जा रहा है, अजहर मसूद का जो है वो नाम लिया जा रहा है, और कई रोज से वहां पर सिक्योरिटी हाई अलर्ट की है। अयोध्या शहर में पुलिस जो है उन्होंने नाकाबंदी की है, हर गाड़ियों को, मुसाफिरों को, अपने शहरियों को जो है वो तंग कर रहे हैं। तो इसी तरह से जो है वो अपनी आर्मी को इस्तेमाल करता जा रहा है, और आर्मी में उनकी जो है वो बहुत सारे अफसरान ने जो है वो बगावत कर दी है, और एक खौफनाक अदादो शुमार जो है वो आपके सामने रखते हैं, जिससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि भारतीय आर्मी जो है वो पूरी आर्मी दहशतगर्द आर्मी नहीं है, वो नरेंद्र मोदी की सोच रखने वाली आर्मी नहीं है। उनमें बहुत सारे ऐसे आर्मी ऑफिसर्स हैं, ऐसे सिपाही हैं, ऐसे रैंक के ऑफिसर्स हैं जिनके सीनों में दिल धड़कता है, इंसानियत के लिए उनके सीनों में दर्द है। उन्हें कश्मीर में जो है वो जालमाना तरीके से जबरन जो है वो वहां पर तैनात किया जाता है, मजबूरन तैनात किया जाता है, प्रेशराइज करके उन्हें तैनात किया जाता है, और वहां पर उनसे ना चाहते हुए भी मुजालिम करवाए जाते हैं, खवातीन की असमत दरी करवाई जाती है, बच्चों को शहीद कराया जाता है। इससे तंग आकर अब तक 2007 से लेकर 2023 का स्टार्ट हो चुका है, अब तक भारतीय फौज के आला अफसरान और सिपाही से लेकर 560 से जायद उनके फौजी अफसरान और एहलकार जो हैं वो खुदकुशियां कर चुके हैं।
آپ اندازہ کریں کہ اتنی بڑی تعداد ہے دنیا کی تاریخ میں، دنیا کے کسی بھی ممالک میں یہ آپ کو ریکارڈ نہیں ملے گا کہ کسی بھی آرمی میں اس لیول تک جو ہے وہ خودکشیاں کی گئی ہوں۔ ان لوگوں نے مودی کی پالیسی سے دل برداشتہ ہو کر، وہاں پر ظلم کو دیکھ کر، کشمیر میں جو مظالم ڈائے جا رہے ہیں ان کو دیکھ کر دل برداشتہ ہو کر ان لوگوں نے اپنی زندگیوں کا خاتمہ کر لیا ہے۔ اور مودی کو صاف صاف انہوں نے انکار کر دیا تھا، اپنے آفیسرز کو انکار کر دیا تھا کہ ہم کشمیر میں مزید ظلم نہیں ڈال سکتے، اور انہوں نے اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا تھا۔ کسی نے پنکھے سے لٹک کر جو ہے وہ اپنی جان دے دی، اور کسی نے سرکاری رائفل کا استعمال کرتے ہوئے اپنے سر پر جو ہے وہ گولیاں مار لی، کسی نے اپنے سینے میں گولیاں اتار لی۔ اس طرح سے بھارت میں جو ہے انہوں نے خودکشیاں کی ہے، اور مودی جو ہے وہ اس پر اب جو ہے وہ لرزہ طاری ہو چکا ہے، کیونکہ مودی جو ہے وہ 2024 کے الیکشن میں اپنی آرمی کو مزید استعمال کرنا چاہتا تھا، لیکن یہ آرمی کی جب اعداد و شمار سامنے آئے تو مودی بھی سر پکڑ کر بیٹھ گیا ہے۔ لیکن وہ اتنا ظالم درندہ ہے کہ انہوں نے، اور میں آپ کو یہ بھی بتاؤں، کشمیر میں ان لوگوں کو تعینات کیا جا رہا تھا آرمی میں جو چھوٹی ذات کے لوگ جو ہیں وہ سلیکٹ ہوئے تھے، جو بھرتی ہوئے تھے بھارتی آرمی میں۔ دلت ذات کے بہت سارے ایسے ہندو لوگ ہیں، سکھ جو ہیں وہ بڑے کمزور خاندان سے جن کا تعلق ہے، عام غریب گھرانوں سے ان کا تعلق ہے، ان کو کشمیر میں تعینات کیا جاتا ہے۔ جو ویل سیٹلڈ ہیں، ایلیٹ کلاس کے لوگ ہیں، وہ صاف انکار کر دیتے ہیں مودی کو کہ ہم نے کشمیر میں نہیں جانا ہے، تو ان لوگوں کو زبردستی کشمیر میں جو ہے وہ تعینات کیا جاتا ہے۔ ان کے فیملیز، ان کے بچے جب یہ ویڈیوز دیکھتے ہیں کشمیر کی تو وہ آہو پکار کرتے ہیں، اور اندازہ کریں کہ 560 سے زائد فوجی افسران اور اہلکار جو ہیں وہ اپنی جان دے چکے ہیں، خودکشی کر چکے ہیں مودی کی اس ظالمانہ پالیسیوں کی وجہ سے۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ پاکستان جو ہے وہ اپنے ایک فوجی پر سالانہ جو ہے وہ $13,400 جو ہے وہ خرچ کر رہا ہے۔ آپ اندازہ کریں، اب تو بھارت جو ہے اس کے مقابلے میں $42,000 ایک فوجی پر جو ہے وہ خرچ کر رہا ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ بھارت جو ہے وہ انتہا پسندی کی کس سطح کو جو ہے وہ چھو چکا ہے، کس لیول کو پہنچ چکا ہے۔ اس کے علاوہ دیگر ممالک کے کچھ اعداد و شمار بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ امریکہ کی بات کی جائے تو امریکہ $3,52,000 جو ہے وہ سالانہ اپنے ایک فوجی پر خرچ کرتا ہے۔ اس کے علاوہ ایران جو ہے وہ $23,000 اپنے ایک فوجی پر سالانہ خرچ کرتا ہے۔ اسی طرح سعودی عرب کی بات کی جائے تو سعودی عرب $3,71,000 جو ہے وہ سالانہ اپنے ایک فوجی پر جو ہے وہ خرچ کرتا ہے۔ اگر اوور آل بات کی جائے تو چند ممالک کی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ دفاعی بجٹ کتنا ہے ان کا۔ ترکی کی بات کی جائے تو ان کا جو ہے وہ 21 ارب ڈالر جو ہے وہ سالانہ بجٹ ہے ان کا اپنی آرمی، پوری آرمی کا۔ سعودی عرب کی بات کی جائے تو سعودی عرب جو ہے وہ 55,60 کروڑ جو ہے وہ سالانہ اپنی آرمی پر خرچ کرتا ہے۔ چین کی بات کی جائے تو چین جو ہے وہ $293 جو ہے وہ سالانہ ان کی آرمی کا بجٹ ہے۔ اسی طرح ایران جو ہے وہ $24,60 جو ہے وہ سالانہ خرچ کر رہا ہے اپنی آرمی پر۔ یو اے کی بات کی جائے تو وہ $22,50 جو ہے وہ سالانہ اس اپنی آرمی پر جو ہے وہ خرچ کر رہا ہے۔ تو بھارت کی بات کی جائے تو بھارت جو ہے وہ $70 جو ہے، کیونکہ صرف پاکستان کو جو ہے وہ فتح کرنے کا بس ایک ذہن میں ہے نریندر مودی کے، لیکن پاکستان آپ اندازہ کریں کہ $11 سالانہ جو ہے وہ اپنی آرمی پر خرچ کر رہا ہے۔ اور 2022-23 کی بات کی جائے تو اس میں $56 پاکستان نے جو ہے وہ اپنے بجٹ میں کمی کی تھی۔ اس کے باوجود آپ اندازہ کریں، کیونکہ مودی کی نیت جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، اس کے باوجود وہ پاکستانی آرمی کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا۔ ہم صرف $11 کے ساتھ $70 کی جو آرمی جن کا بجٹ ہے ان کا مقابلہ کر رہے ہیں، اور الحمدللہ پاکستان کی سرحدیں جو ہیں وہ محفوظ ہیں۔ اور سب نے دیکھا 2019 فروری کو جس طرح ہم نے بھارت کو منہ توڑ جواب دیا تھا۔ تو یہ بات ہے نیت کی، یہ بات ہے ایمان کی۔ آپ نے وہ بھی دیکھا کہ 313 ایک سائڈ پہ تھے اور 1,000 سے زائد کفار جو ہیں وہ ایک سائڈ پر تھے، اور ایمان
کی طاقت تھی, ایمان کے جذبے سے وہ صحابہ کرام جو ہیں وہ جنگ میں اترے تھے تو کفار کو کس طرح تاریخی شکست ہوئی تھی. یہی وہ پاکستانی آرمی ہے, ان میں بھی وہ ایمان کا جذبہ ہے. پیسے خرچ کرنے سے کچھ بھی نہیں ہوتا, آپ مضبوط نہیں ہو سکتے, آپ کسی کو شکست نہیں دے سکتے. تو بھارت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. ان کے آرمی آفیسرز, ان کے جو پولیس افسران ہیں, ہمیں دلی دکھ ہے, ان کی فیملی سے ہم جو اظہار تعزیت کرتے ہیں کہ جس طرح سے ان کے اندر جو ہے وہ ایک انسانی دل دھڑک رہا تھا, ان کا درد شامل تھا, اور انہوں نے تنگ آ کر خودکشی کر لی, مگر انہوں نے نہتے کشمیریوں پر, نہتے شہریوں پر انہوں نے ظلم نہیں ڈھایا, انہوں نے گولی نہیں چلائی. تو نریندر مودی کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ آنے والے دنوں میں, اور بہت بڑے پیمانے پر بھارتی آرمی میں جو ہے وہ بغاوت ہو چکی ہے. ان کے جرنیل سے لے کر ایک سپاہی تک بہت بڑی تعداد ہے جنہوں نے مودی کو جو ہے وہ صاف صاف انکار کر دیا ہے کہ کشمیر میں ہم اس طرح مظالم نہیں ڈال سکتے. تو ناظرین, جو بھی ہمارے پاس مزید تازہ ترین اپڈیٹ ہوگی آپ کو انشاءاللہ ساری چیزیں آپ تک پہنچاتے رہیں گے. اب تک کے لیے یہی مجھے اجازت دیجیے, اور ہمارے یوٹیوب چینل رفیق مغل آفیشیل کو سبسکرائب ضرور کریں. خدا حافظ.